questo da Tofiga. Ehi, ma che lo c'ho, mero? اب آپ کے سامنے علی عباس عسکری اور ان کے فوراً بعد ذاکر قاری القصائد جناب منتظر مہدی صاحب خطاب فرمائیں گے. پڑھو سلوات رل کے اچھی آواز سلوات پڑھنا نازم عبادت ہے. مہربانی کرو درود ایک پڑھو تو رل کے پڑھ دو. چھواں تاجدار ولایت فرمائند ہے اس بندے دے رزق وچ کدی کمی نہیں آ سکتی جڑا بندہ ساڈی ذات تے کھلے دل نال درود بھیجے سلوات رل کے اچھی آواز نال. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبه نستعین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین فلان اللہ علی اعدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کربی وکرب المؤمنین بحق اخیق الحسین درود بر محمد و حضرت محمد. دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات کو پورا فرمائے. اس عزت والے دربار سے کوئی بھی خالی دامن نہ جائے. میرے مالک کے جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ. میرے مالک مستقبل میں اس مظلوم قوم کو دہشت گردی کے عذاب سے محفوظ فرمائے. کوشش کرنا کہ امین ہو سکے اگلی دعا پہ. میرے مالک جس جس مومن کی جو جو دعا میرے ذمہ ہے جن کی مجھے یاد ہے جن کی مجھے یاد نہیں اور وہ دعا اس مومن کے حق میں بہتر ہے. کائنات کا اللہ تمام دعاؤں کو پورا فرمائے. بندہ ہوئے شیعہ تھے امین نہ کہ ہو ہی نہیں سکتا. اس دور کی دعا منگوا لوں. آخری دعا ہے آمین کہنا اور آمین کہہ کے ثواب میں شریک ہو جانا. میرے مالک ہم وارث کے ہوتے ہوئے بے وارث ہیں. مالک ہم گنہگاروں کو پردے والے وارث کی زیارت نصیب فرما. پڑھو صلوات رل کے اونچی آواز. سلوات رل کے پڑھ دے اونچی آواز نہ. اجازت ہے نوکری شروع کی جائے. ماشاء اللہ سدا آپ لوگ سکھی رہیں سدا آپ لوگ آباد رہیں سوائے غم مظلوم کے ہر غم سے محفوظ رہیں. کروڑ گنا بہتر پڑھنے والے میرے سے پہلے اپنے اپنے حصے کی نوکری کر گئے. مولا کے بہترین مدہ خان کروڑ گنا بہتر پڑھنے والے میرے بعد اپنے اپنے حصے کی نوکری کریں گے. ایک لمبا ایک طویل سفر کیا ہے جناب کی زیارت کے لیے. ایک لمبے سفر کے بعد پھر آپ حلالیوں کے چہروں کی زیارت ہوئی ہے. اس سے آگے سے قیمتی سے اچھی سی وزنی سے بڑی بات ہی کہنی. کیونکہ ایک عرصے کے بعد جناب کے چہروں کی زیارت نصیب ہوئی ہے تو ذہن میں نہیں کہ جناب کیا سنتے ہیں کیا آپ کا معیار ہے کیا آپ کا مزاج ہے. بہرحال مشکل بات سے اپنی آج کی مجلس کا آغاز کر رہا ہوں. لفظ دیکھنا اس کا وزن کرنا اور اس کی قیمت مجھے دعا کی صورت میں دینا. پہلی بات کر رہا ہوں جماعت ثانی کا مہینہ ہے اس کی مناسبت سے میری آج کی مجلس کا عنوان وہ بی بی ہے جو وجود میں اپنے باپ سے بھی پہلے ہے. بڑی مہربانی آپ. میری آج کی مجلس کا عنوان وہ بی بی ہے جو وجود میں اپنے باپ سے بھی پہلے ہے. جو سنجیدہ طبقہ بات کو سننے کی سمجھنے کی اس کی قیمت ادا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے
वो 2 से 4 मिनट मेरे साथ मेहरबानी जरूर करे। बंदे बाहर चले गए, सांस सांस लेंगे, रेस्ट करेंगे, आराम करेंगे, फिर आ जाएंगे थोड़ी देर के बाद। बहरहाल आप जितने बैठे हैं आप में से आधे ही मेरी बात समझ आए तो मेरे आने का मकसद पूरा हो जाएगा। शहीद मोहसिन नकवी साहब फरमाया करते थे कि बंदे जितने ज्यादा हों उतने ही कम होते हैं। बात को समझने वाले, बात को फॉलो करने वाले, बात पे अमल करने वाले, बात का वजन करने वाले, बात का वजन करके जाकिर को दुआ देने वाले बंदे 10 हों तो फिर वो काफी होते हैं। एक जुमला बोलता हूँ, आपके चेहरों पे मुस्कुराहट आ जाएगी, थोड़ा माहौल बन जाएगा, अपनी गुफ्तगू का आगाज कर दूंगा। बंदे जितने ज्यादा हों उतने ही कम होते हैं, क्योंकि जिन्हें हमने माना है, जिन्हें हम मानते हैं, उनका मयार और मिजाज कुछ इस तरह का है कि कभी कभी 72-9 लाख पे भारी पड़ जाती है। एक बात मैंने की है, भरपूर ने मुझे दाद भी दे दी, दुआ भी दे दी, बनती थी मैंने ले ली। अगली बात पे सलालियों के खूबसूरत मजमे में एक हाथ मेरे मयार का बोल दे, मैं फिर भी राजी हूँ। मेरी आज की मजलिस का उनवान वो बीबी है जो वजूद में अपने बाप से भी पहले है। भजन गल समझ आवे तो थोड़ी जी मेरे मेहरबानी जरूर करी है। और इत्तफाक की बात यह है कि वजूद में बाप से पहले है, जहूर में बाप के बाद है। ये मैंने नहीं कहा, यह आपने नहीं कहा, ये किसी पढ़ने वाले ने नहीं कहा, ये किसी सैयद ने नहीं कहा, ये किसी उम्मती ने नहीं कहा, ये अल्लाह फरमाता है हबीब कुछ न बनाता अगर आपको खल्क न करता। थोड़े बोलने नाल मैं वड्डे नहीं होना, थोड़ी चुप नाल मैं छोटे नहीं होना। बोलना वे तुसी अपने वास्ते, जाकिर वास्ते तुसी बोलना कोई नहीं, क्योंकि शहीद मिल्लत जाफरिया अल्लामा नासिर अब्बास साहब क़िबला काबा का एक जुमला जनाब की समातों की नजर करूँ, क़िबला फरमाते थे कि मजलिस में बंदे नहीं अकीदे बोलते हैं, मजलिस में बंदा नहीं बोलता, माँ की तरबियत बोलती है, बाप की शराफत बोलती है। जाकिर के लिए नहीं, अपने अपने लिए बोलना है। सदके जावा, सदके जावा। ये मैंने नहीं कहा, ये अल्लाह फरमाता है हबीब कुछ न बनाता अगर आपको खल्क न करता। अब मुझे नहीं समझ आ रही कि इस कुछ में क्या कुछ है। अल्लाह फरमाता है हबीब कुछ न बनाता अगर आपको खल्क न करता। फिर अल्लाह फरमाता है मेरे हबीब नाराज नहीं होना, अगर अली को खल्क न करता तो फिर आपको भी खल्क न करता। फिर अल्लाह फरमाता है मोहम्मद और अली दोनों नाराज ना होना, ये मेरा मिंबर के खिलाफ में हाथ है, तुम में से हर हलाल ज़ादे को विलायत अली की कसम दे रहा हूँ, मेरा हक बने रखना नहीं, ना बने बोलना नहीं। अल्लाह फरमाता है मोहम्मद और अली दोनों नाराज ना होना, अगर अकेली फातिमा को दुनिया में खल्क न करता तो फिर ना मोहम्मद बनाता ना अली बनाता। इतनी सी बात थी आपको समझानी थी, आप समझ गए। अब अगली बात भी है जो आपको पहले से याद है, ना मोहम्मद बनाता ना अली बनाता। जो मैंने बात की इसे फॉलो ये हुआ कि मेरी बीबी हैं तो दुनिया की ये सारी रौनकें हैं, मेरी बीबी ना होती तो कुछ ना होता, मेरी बीबी हैं तो दुनिया की ये सारी रौनकें हैं। ये सारा स्केच, ये सारा मंजर, ये सारी बात अपने जहन में बिठा लेनी है। अब मैं अपनी बात कर रहा हूं, मेरी बीबी हैं तो ये दुनिया की सारी रौनकें हैं। गल समझ आवे तो निकल जा काम करी, अपना हाथ जामी थे जमाने दे मामन सलाम करी। भाईजान मेरी बीबी न होती तो कुछ ना होता, जवानियां मानो हूं मेरी गल सुननी है। भाईजान मैं आदा के प्या, मैं प्यादा होती नगर बतूल तो बनती न कायनात। सदके जावा, हथ में जमाना की खदमत लगन, सदके सदके सदके। होती नगर बतूल तो बनती न कायनात, होती नगर बतूल तो बनती न कायनात। गल मैं इंसाफ तू संग करने हाथ मारा तो बोलन दाखा, वत तुसी बोलो तो मेरा कमाल है, समझ के बोले तो तेरी समाप्त सलाम कर सके। बला गल सुनाई, अगली गल कितनी वजनी है। होती नगर बतूल तो बनती न कायनात, इमकान का वजूद ही जहरा की भीख है। सदके जावा, जी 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 जी, सदके जावा। होती नगर बतूल तो इतना ही मेरे नाल बोल दियो, मैं तो अपने नाल रला लैसा। होती नगर बतूल तो बनती न कायनात, होती नगर बतूल तो बनती न कायनात। बाबा जी की बला तुसी सही है दो, एक कर्म दा एक दुआ दा फूका इस मजमे ते ही दमार दियो कि किसी तरीके मेरे नाल चौथे मिसरे ते पढ़वेन। अगली गल बड़ी सौखी है, इन्हां में नाल रला लैसा, किस तरीके ही दुआ कर दियो तुसी, आप सही हो दो, ये चौथे मिसरे ते ही मेरे नाल आवेन। अगे इन्हां दी अपनी मर्जी है। होती नगर बतूल तो बनती न कायनात, इमकान का वजूद ही जहरा की भीख है। और होते नगर अली तो न था कुफ बतूल का, बाद अज खुदा हुसैन की माला शरीक है। सदके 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 जामा, अल्लाह इन हाथों किसी कमीने का मोहताज न करे। हाथों से रल के आए दरी, सदके सदके, जी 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 जी, सदके जामा, जी जी जी, जवानी है अली अकबर की जुतिया तो सदका जवानी है मानो। होती नगर बतूल तो बनती ना कायनात,
ہوتی نگر بطول قبلہ ہوتی نگر بطول تو بنتی نہ کائنات، امکان کا وجود ہی زہرا کی بھیک ہے، ہوتے نگر علی تو نہ تھا کف بطول کا، بعد از خدا حسین کی ماں لا شریک ہے۔ ابھی پھر رات ہو گئی ہے، کل صبح 9-10-11 بجے کے قریب آپ کورٹ کچہریوں میں عدالتوں میں جا کے پتہ کروا سکتے ہیں۔ جب عدالتوں میں کوئی مقدمہ ہوتا ہے نا تو اس کا قانون یہ ہوتا ہے کہ ایک مرد کی گواہی میں دو عورتوں کی گواہی برابر ہوتی ہے۔ ایک مرد کی گواہی میں ورٹ بائی بیکاز یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مرد کی گواہی دو عورتوں کی گواہی مقابلے میں برابر ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ میں تمہیں بتاؤں، اس کی وجہ یہ ہے کہ عورت شعور میں عادی ہے، عورت ناقصۃ العقل ہے۔ ایک مرد کی گواہی میں دو عورتوں کی گواہی برابر ہوتی ہے۔ سید تو اڈانا میرے واسطے بڑی وڈی گل ہے، تو ایک جملہ میں آکھواں تو جملہ میں آکھواں بس، تو بندہ گروائے ہی نہیں مجلس جڑا گل نو سن کے سمجھ کے چپ کر گیا، وہ حاضر بھی ہے وہ غیر حاضر بھی ہے۔ زمانے والوں کبھی تو غور کرو، یہ 2016 کی عدالتوں کا قانون ہے، کوئی مقدمہ ہو تو ایک مرد کی گواہی میں دو عورتوں کی گواہی برابر ہوتی ہے۔ آج چل تھوڑا پیچھے چلتے ہیں، 1400 سال پہلے میدان مبہلہ کا ہے، گواہی توحید کی ہے، صدقے جاوا جی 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 سید، میدان مبالا کا ہے، گواہی توحید کی ہے، میدان میں نے کی میں میدان مبالا کا ہے، گواہی توحید کی ہے، میدان مبالا کا ہے، گواہی توحید کی ہے، میدان جی جوانی مانو، میدان مبالا کا ہے، گواہی توحید کی ہے، میدان مبالا کا ہے۔ 1400 سال پہلے چل کے دیکھتے ہیں منظر کیا ہے، میدان مبالا کا ہے، گواہی توحید کی ہے، تے میں پیادہ عقل کی جاگیر میں ہے ایک پہیلی فاطمہ، گھر علی کے ہے ید اللہ کی ہتھیلی فاطمہ، صدق کے میدان میں جانے لگے ہیں 5 تن، 4 مردوں کے برابر ہے اکیلی۔ صدقے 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 جی، جس ہاتھ نیچا ہوتا قصور ہی کونی، جد اندر علی ہاتھ اچھے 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 آئے لری۔ صدقے جی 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 سید میں نوکر دوں، صدق کے میدان میں جانے لگے ہیں 5 تن، 4 مردوں کے برابر ہے اکیلی فاطمہ۔ 4 جڑے پچھلے ہو بیٹھے ہو ٹر گئے ہو، تھوڑی میرے نال مہربانی کرے، 4 مردوں کے برابر ہے اکیلی فاطمہ۔ پس منظر پتہ میدان مبالہ کا منظر کیا ہے، حالت کیا ہے، آگے نبی ہیں، پیچھے علی ہیں، درمیان میں میری بیوی ہیں۔ خیر ہوئے جناب دی، آگے نبی ہیں، پیچھے علی ہیں، درمیان میں میری بی بی ہیں۔ آگے نبی، پیچھے علی، درمیان میں میری بی بی، یہ پردہ ہے میری بی بی کا۔ آگے رسول، پیچھے علی، یہ سکیچ اپنے ذہن میں بٹھانا اور مجھے دعا دینا۔ بابا جی زین حلالین میری گال سمجھ آ گئی، دوجے مصر رہتے میری آج دی مجلس تمام ہوئے سی، میری حاضری دا مقصد پورا ہوئے سی، جے انن پس منظر سمجھ آ گیا صرف میدان مبالا دا، میری گال سننی میں آدھا کے پیاں۔ آگے رسول، پیچھے علی، درمیان بطول، دیکھو اتر رہا ہے یہ قرضہ بطول کا۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، گل اوکھی تھوڑا قصور کو نہیں۔ آگے رسول، پیچھے علی، درمیان بطول، دیکھو اتر رہا ہے یہ قرضہ بطول کا۔ کہ بلا دوسرے مصرے میں نا بھائی جان، میں نے ایک دعویٰ کیا ہے، وہ دعویٰ یہ کیا ہے کہ دیکھو اتر رہا ہے یہ قرضہ بطول کا۔ اب دلیل دے رہا ہوں وہ قرضہ کون سا ہے۔ آگے رسول، پیچھے علی، درمیان بطول، آگے رسول، پیچھے علی، درمیان بطول، آگے طیب شاہ سر جاوی، آگے رسول، پیچھے علی، درمیان بطول، آگے رسول۔ گل او کی آئی تسی چپ کر گئے ہو، گل کوئی نہیں، جس جوان ان گل سمجھ آئی، شیعہ ماں کا بیٹا کہہ دے کہ چوتھے مصرے پہ بولنے پہ دل نہیں آیا میں ممبر ہی چھوڑ دوں گا۔ آگے رسول، پیچھے علی، درمیان بطول، دیکھو سید گل سننا ہے، دیکھو اتر رہا ہے یہ قرضہ بطول کا، معراج پر یہ دونوں کا پردہ بنی رہی، دونوں مبہلہ میں ہے پردہ بطول کا۔ صدقے جی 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 جی، صدقے جاواں صدقے جاواں جی جی، لکھ واری نوکراں نوکراں، صدقے جاواں صدقے جی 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 جی، صدقے جا، معراج پر یہ دونوں کا پردہ بنی رہی، با مو کہندا پیا تے میں چلیاں، معراج پر یہ دونوں کا پردہ بنی رہی، دونوں مبہلہ میں ہیں پردہ بطول کا۔ بس اتنی سی بات تھی آپ کو سمجھانی تھی، جس بات کے لیے ساری محنت کی ہے، 4 مصرے سنو، ذات باقی، ملاقات باقی، یا علی مدد۔ ایک بڑی خاص، ایک بڑی معتبر مستور روایت کرتی ہیں کہ میں ایک بار کسی کام سے حسین کی اماں کے گھر میں چلی گئی،
پڑھو سلوات رل کے اسی آواز میں. پڑھو صلوات رل کے اسی آواز میں. مہربانی کرو تھوڑی جی کوشش کر کے صلوات پڑھ دیو اسی آواز میں. انج تو تھکے ہو صلوات ہی نہ پڑھ سکتے اسی آواز میں پڑھ لیو. معراج پر یہ دونوں کا پردہ بنی رہی, دونوں مباحلہ میں ہے پردہ بطول کا. صدقے جاواں.
ایک بڑی معتبر ایک بڑی خاص مستور روایت کرتی ہیں، میں ایک بار کسی کام سے حسین کی اماں کے گھر میں چلی گئی. یہ پہلی بار ایسا موقع آیا تھا کہ میں دستک دیے بغیر چلی گئی، گھر کے اندر داخل ہوئی، میں نے آگے جا کے منظر کیا دیکھا. منظر میں نے کچھ اس طرح کا دیکھا کہ آگ جل رہی ہے، اوپر دیکھ سا پڑا ہوا ہے، ہنڈیا چڑھی ہوئی ہے، ہانڈی پک رہی ہے، حسین کی ماں پاس بیٹھی ہے، کوئی چمچا نہیں، کوئی چمچی نہیں، کوئی وسیلہ نہیں حسین کی ماں کے پاس، اور جلتی ہوئی آگ کے اوپر ہنڈیا چڑھی ہوئی ہے اور حسین کی ماں اس میں اپنا ہاتھ گھما رہی ہے. ہنڈیا چڑھی ہوئی ہے، حسین کی ماں بیچ میں اپنا ہاتھ گھما رہی ہے. وہ مستور روایت کر دی ہے کہ مجھ سے رہا نہ گیا. جو کام، جو بات تھی جس کام کے لیے میں آئی تھی، مجھے وہ بات بھی بھول گئی، وہ کام بھی بھول گیا، میں وہیں سے واپس ہو گئی. میں دوڑتی دوڑتی اپنے گھر میں آئی، میرے ابا سو رہے تھے، میں نے ابا کو جگایا، میں نے کہا ابا اٹھو. ابا نے مجھے دیکھا، ابا نے کہا بیٹی کیا ہوا ہے، چہرہ زرد، بدن سرد، کپ کپی تاری، آنکھیں ابل کے باہر آ گئی، بات کیا ہوئی ہے؟ میں نے کہا ابا بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، میں ابھی حسین کی ماں کے گھر سے ہو کے آ رہی ہوں، میں ابھی حسین کی اماں کے گھر سے ہو کے آ رہی ہوں. میں نے ابا وہاں پہ منظر ایک بڑا عجیب دیکھا ہے، آگ جل رہی ہے، ہنڈیا چڑھی ہوئی ہے، حسین کی ماں بیچ میں اپنا ہاتھ گھما رہی ہے. ابا ہی کیسے ہو سکتے ہیں؟ باپ بیٹی کے سر پہ آتا رہے، کہتے ہیں بیٹی آہستہ چپ چپ، آہستہ بول، چپ کر جا، یہ بات آنے والی نہیں، چھپانے والی ہے، لاہور والوں بولو نہ بولو تہاڈی اپنی مرضی ہے، پر میں امام حسین پاک سرکار دا سب تو چھوٹا ذکر ہاں، سب تو چھوٹا نوکر ہاں، پر ایک گل ہون آ دپیاں، کیونکہ گل میرے کو لفظ نہیں ہے، کہ بانیان نو میں دپیاں سارے دن دا جلسہ ایک پاس رکھ لین، تے چوتھی تے دوجی سطر ایک پاس رکھ لین. باپ کہتے بیٹی ہر کسی پہ شک کر لیا کر، فاطمہ پہ شک نہ کیا کر، فاطمہ کا ہاتھ جلے نہ جلے اس میں پریشان ہونے والی بات کوئی نہیں، فاطمہ کب کبھی ادراک میں آ سکتی ہے، فاطمہ نارے جہنم کو بجھا سکتی ہے، جس کے شیوں پہ ہوئی آگ جہنم کی حرام، اس کے ہاتھوں کو بھلا آگ جلا سکتی. صدقے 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 صدقے، اے ہاتھ میں زمانہ دے قدمہ دے لگن جدے اندر علی، ہاتھ اچھے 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 آئے دری، صدقے جاواں، جی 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 جی، صدقے جاواں. جس کے شیوں پہ ہوئی آگ جہنم کی حرام، جس کے شیوں پہ ہوئی آگ جہنم کی حرام، اس کے ہاتھوں کو بھلا آگ جلا سکتی ہے، اس کے ہاتھوں کو سدا سگی رہو، سدا آباد رہو، سوائے غم مظلوم کے ہر غم سے محفوظ رہو. جس کے شیوں پہ ہوئی آگ جہنم کی حرام، جس کے شیوں پہ ہوئی، میں مصائب والے پاس آیا، میرا گمان ہی نہیں کہ تسی اذان تو بعد اتنی سونی داد دے سو، ایڈی سونی دعا دے سو، میرا دل کر پیا سلام دا ٹکڑا سنو تے یا علی مدد، اس کے ہاتھوں کو بھلا آگ جلا سکتی ہے. بابا جی انہاں دی محبت انہاں دے معیار تے شروع پہ کردا سلام، ہن اے نوے اے پچھ رہ جائے، پتہ نہیں کون بولے کون نہ بولے، اس کے ہاتھوں کو بھلا آگ جلا سکتی ہے، تے میں پیدا فہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ، رہتی علی کے گھر میں ہے آلہ ہے فاطمہ، رہتی علی کے تھک نہیں گیا، بھول نہیں گیا، ڈر گیا ہوں اپنے اندر سے، اگلی بات بڑی مشکل ہے قبلہ، پتہ نہیں ہوتا کیا ہے، فہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ، رہتی علی کے گھر میں ہے آلہ ہے فاطمہ. تم اس دربار کی عزت کا واسطہ دے کے کہہ رہا ہوں، پوری اپروچ آف سینس یوز کرنا، چوتھے مصرے میں خیال کیا ہے، کافیہ کیا ہے، مصرہ کیا ہے، پوری اپروچ آف سینس یوز کرنا کہ میں بات کہنا کیا چاہ رہا ہوں. فہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ، رہتی علی کے گھر میں ہے آلہ ہے فاطمہ. بچوں کا ذکر، گھر کی ثنا، نوکروں کی بات، قرآن تیرے گھر کا رسالہ ہے فاطمہ. صدقے جی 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 جی، اے ہاتھ میں زمانہ دے قدمہ تے لگن جدے اندر علی، پچھلے ہاتھ اچھے رل کے آئے دری، صدقے جاواں، جی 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 جی. بچوں کا ذکر، گھر کی سنا، نوکروں کی بات، سید میں نوکر ہوں، بچوں کا ذکر، گھر کی سنا، نوکروں کی بات، قرآن تیرے گھر کا رسالہ ہے فاطمہ، قرآن تیرے گھر کا رسالہ ہے فاطمہ، قرآن تیرے گھر کا رسالہ ہے فاطمہ. جڑے علم والے دی مرید بیٹھے ہو، قرآن تیرے گھر کا رسالہ ہے فاطمہ. میں دربار گاہ میں کے اندر انٹر ہوں، میں نے دیکھا سامنے مولا کلم تھا، میں مغل پورے چلا گیا وہاں کی امام بارگاہ پہ دیکھا، میں نے دیکھا مولا کلم تھا، میں بی بی پاک دامن آ گیا، میں نے وہاں پہ دیکھا مولا کلم تھا، شاہ شمس کی نگری میں ملتان میں نے دیکھا مولا کلم تھا، راول پنڈی اسلام با، پورا ملک، پوری دنیا غازی کلم سے بھری پڑی ہے. 1400 سال سے میرے مولا کا ہاتھ یوں ہے،
نسل در نسل لوگ اس ہاتھ کو دیکھتے آ رہے ہیں. میں کہندا پیا تے میں چلے ہاں, نسل در نسل لوگ اس ہاتھ کو دیکھتے آ رہے ہیں. ایک بات سوچو سمجھو پھر مجھے دعا دو. کبھی سوچو یہ ہاتھ یوں ہے, یہ ہاتھ یوں نہیں, یہ ہاتھ یوں ہے یوں کیوں نہیں. اس کی وجہ بتا رہا ہوں اور جا رہا ہوں. فہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ, رہتی علی کے گھر میں ہے آلہ ہے فاطمہ. بچوں کا ذکر گھر کی سنا, نوکروں کی بات, قرآن تیرے گھر کا رسالہ ہے فاطمہ. اور صدیوں سے ایک پل کو یہ پنجہ نہ جھک سکا, عباس کو بھی تو نے سنبھالا ہے فاطمہ. صدقے جی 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 جی, صدقے جاؤ, صدقے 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 جاؤ, جی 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 جی, میں نوکر دوں. صدیوں سے ایک پل کو یہ پنجہ نہ جھک سکا, عباس کو بھی تو نے سنبھالا ہے فاطمہ. سدا سکھی رہو, سدا آباد رہو, سوائے ہمیں مظلوم کے ہر غم سے محفوظ رہو. فضائل میرے سے ہو گیا. تبرکن دو جملے مصائب کے, یا علی مد. جماعت ثانی کی مناسبت سے یہ آج کی مجلس ہے اور دو مصرے پڑھوں شہید محسن نقوی صاحب کے. شہید محسن نقوی صاحب کے بلا فرماتے تھے, یہ ان کے الفاظ ہیں, شہید محسن نقوی صاحب فرماتے تھے کہ جب میں زندگی میں پہلی بار عمرے پہ گیا ہوں تو میں جنت البقیع میں گیا ہوں. ایک عجیب دو مصرے لکھے ہیں شہید نے, اور یہ شہید کے اپنے الفاظ ہیں. وہ فرماتے ہیں, آدھی رات کا وقت, میں, بی بی کی قبر اور چاند. چاند کی چاندنی بڑی زیادہ تھی اس اداسی اس سناٹے کے ماحول میں. مجھ سے دو مصرے ہوئے ہیں جو مجھے ہی کھائی جا رہی ہیں. دوسرے مصرے پہ آپ کو میں سلام کر دوں گا. تبرکن صرف دو مصرے مصائب کے پڑھوں, ذات باقی, ملاقات باقی. 23 مارچ کو جناب کے شہروں کی زیارت نصیب ہوگی. شہید محسن نقوی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ وہ دو مصرے ہیں جو میں نے ہی لکھے ہیں اور مجھے ہی کھائے جا رہے ہیں. جڑے سید بیٹھے ہو تھی آئے کرے, شہید فرما گئے تھے, محسن یہ چاند اس لیے ہم کو عزیز ہے, تنہا یہی چراغ ہے قبر بطول پر. علی کی بیٹیاں, آپ کا گریہ. آل محمد کی ذات پر بلند تر صلوات ہے. مرحوم تے مغفور ڈاکٹر عنایت حسین بھٹی کے بلندی درجات واسطے بطور کی ذات پر بلند تر صلوات ہے. بانی مجلس شہزادہ غلام حسین بھٹی, منتظمین جلسہ اظہر حسین بھٹی, سید ابرار شاہ اور ان کے خاندان کے تمام افراد کی صحت سلامتی رزق میں اضافے واسطے حسین کی ذات پر بلند تر صلوات بھیجیں. مولا کے بہترین مدہ خان نوجوان ذاکر شیرین زبان قاری قصائد ذاکر حبیب منتظر مہدی ممبر پر موجود ہے. زبان سنبھال قلم روک بے لگام نہ بن, زبان سنبھال قلم روک بے لگام نہ بن, صحیح صراط پر چل منکر امام نہ بن.